हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं। अल्लाह ताला ने जो इंसान पैदा किए हैं उनके मिजाज मुख्तलिफ हैं। इनमें कुछ लोग होते हैं जो कवी होते हैं इरादे के, जो फैसला कर लिया डट गए। कुछ लोगों में वो कुव्वत इरादी इतनी मजबूत नहीं होती, वो इधर उधर सोचते रहते हैं। कुछ लोग जिस्मानी तौर पर बहुत तवाना होते हैं, कुछ लोग जिस्मानी तौर पर पैदाइशी तौर पर कमजोर होते हैं। तो अगर कोई कुव्वत इरादी कमजोर रखने वाला शख्स है, वो भी तो अल्लाह की तख्लीक है, अल्लाह का बंदा है, खताओं का ज़हूर हो जाता है, तौबा करता है, फिर कुछ अरसे के बाद फिर खता का ज़हूर हो जाता है, फिर तौबा करता है। तो हम तो ये समझेंगे कि एक हद के बाद फिर उसकी तौबा कबूल नहीं होनी चाहिए। लेकिन हदीस सुनिए, वान अबी हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु क़ाल क़ाल रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इन्न अब्दन अज़नब ज़ंबन, यकीनन एक बंदा जो है वो एक गुनाह करता है। फ़क़ाल, फिर वो कहता है, रब, ऐ मेरे परवरदिगार, अज़नबतु फ़ग़फ़िरली, मुझसे गुनाह हो गया है, मुझे माफ फरमा दे। फ़क़ाल रब्बुहु, तो परवरदिगार ये कहता है, आलिमा अब्दी अन्ना लहू रब्बन यग़फ़िरु ज़ंब व याख़ुज़ु बिही, मेरा ये बंदा ये जानता है कि उसका एक रब है जो गुनाह मुआफ भी कर सकता है और सजा दे भी सकता है। क्या मानी हुए, गुनाह उसने किया है लेकिन जानता है अल्लाह को कि वो माफ भी फरमा सकता है, तभी तो वो अल्लाह से माफी की दरख्वास्त कर रहा है। उसके इस जानने की बुनियाद पर, उसके इस इल्म की बुनियाद पर, उसके इस ईमान की बुनियाद पर फरमाया, गफ़रतु लिअब्दी, मैंने अपने बंदे को माफ कर दिया। सुम्मा मकसा माशाअल्लाह, फिर वक्त गुजरा जितना कि अल्लाह ने चाहा। सुम्मा अज़नबा ज़ंबन, फिर उससे गुनाह हो गया। फ़क़ाल रब अज़नबतु ज़ंबन फ़ग़फ़िर, फिर कहता है परवरदिगार, मुझसे गुनाह हो गया, फिर मुझे माफ फरमा दे। फ़क़ाल रब्बुहु, अल्लाह फरमाता है, आलिमा अब्दी अन्ना लहू रब्बन यग़फ़िरु ज़ंब व याख़ुज़ु बिही, मेरा बंदा है ना जो जानता है कि उसका एक रब है, ईमान बिल्लाह उसके अंदर है, तभी तो पुकार रहा है। और यह भी जानता है कि वो गुनाह माफ भी कर सकता है और चाहे तो पकड़ भी सकता है, सजा भी दे सकता है। तो फरमाया, अल्लाह ताला फरमाते हैं, मैंने फरमाया कि मैंने माफ कर दिया। सुम्मा मकसा माशाअल्लाह, फिर एक अरसा गुजरा उसके बाद, सुम्मा अज़नबा ज़ंबन, फिर उसने गुनाह किया। क़ाल रब्बु अज़नबतु ज़ंबन आख़र, उसने कहा परवरदिगार, मैंने तो फिर एक और गुनाह कर दिया, फ़ग़फ़िरली, मुझे बख्श दे। फ़क़ाल आलिम अब्दी अन्ना लहू रब्बन यग़फ़िरु ज़ंब व याख़ुज़ु बिही, मेरा बंदा जानता है ना कि उसका एक रब है जिसे वो पुकार रहा है, क्यों वो जानता है कि उसे इख्तियार हासिल है कि चाहे तो बख्श दे और चाहे तो पकड़ ले। उसके इस इल्म, इस ईमान की बुनियाद पर मैंने उसे माफ कर दिया। एक और हदीस, मैंने चूंकि इस गुफ्तगू के लिए इन अहादीस का तफाहुस किया है, ये तो बहुत है हदीसें, मैंने उनमें से कुछ चुनी है। हमारे पास वाइज नासिह, वो भी किसी शख्स को रोकते रहे, बुराइयों से रोकते रहे, नहीं रुकता, तो कहीं गुस्से में आके अल्लाह तुझे कभी माफ नहीं करेगा। ये कितना बड़ा जुर्म है, इसका अंदाजा कीजिए इस हदीस से। तो मेरे बंदे को मेरी रहमत से मायूस कर रहे हैं, कितना बड़ा जुर्म है, उसका अंदाजा कीजिए। ये मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, अन जुंदुब, हज़रत जुंदुब रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से, अन्ना रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हद्दसा, कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक वाक़या बयान किया। अन्ना रजुलन क़ाला, कि एक शख्स ने यह कहा, वल्लाहि ला यग़फ़िरुल्लाहु लिफ़ुलानिन,
کہ خدا کی قسم اللہ تعالیٰ فلاں شخص کو کبھی معاف نہیں کرے گا. وَأَنَّ اللَّهَ تَعَالَى قَالَ، اس پر اللہ تعالیٰ نے یہ فرمایا مَنْ ذَا الَّذِي يَتَعَالَّىٰ عَلَيَّ، یہ کون ہے جو میرے اوپر حکومت کرنے والا آ گیا، جو میری طرف سے حکم لگا رہا کہ میں کبھی معاف نہیں کروں گا. مَنْ ذَا الَّذِي، کون ہے وہ شخص، الَّذِي يَتَعَالَّىٰ عَلَيَّ انی لا اغفر لفلان، کہ میں فلاں شخص کو کبھی معاف نہیں کروں گا. قد غفرت لفلان، اس کو تو میں نے معاف کر دیا. وَأَحْبَطْتُ عَمَلَهُ، اس شخص کے تمام اعمال میں نے ضائع کر دیے کہ تم نے میرے بندے کو مایوس کیا. یہ ہے جرم کی انکار. تو توبہ کی دعوت دیتے رہو، توبہ کے لیے لوگوں کو آمادہ کرتے رہو، توبہ جو ہے اس کے لیے ترغیب دیتے رہو. اللہ تعالیٰ معاف فرمانے والا. اب آخری حدیث سنا رہا ہوں، یہ تو بہت ہی عجیب حدیث ہے اور متفق علیہ، یہ بخاری اور مسلم دونوں میں. حضرت ابو سعید الخدری رضی اللہ تعالی عنہ جو ہے اس کے راوی ہیں. حضور نے فرمایا کانا فی من کانا قبلکم رجل قتل 99 نفسا، تم سے پہلے جو امت تھی بنی اسرائیل، گویا کہ ان کا ذکر ہے، اس میں ایک آدمی ایسا تھا جس نے 99 قتل کیے تھے. اب آپ اندازہ کیجئے کتنا بڑا گناہ کبیرہ ہے قتل. قرآن مجید میں آتا ہے وَكَأَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا، اگر ایک انسان کو بھی ناحق قتل کر دیا گیا تو یہ ایسی ہے گویا کہ اس نے پوری نوع انسانی کو قتل کر دیا. اس نے 99 قتل کی. فَهَلْ لَهُ مِن تَوْبَةٍ، پھر اس کے بعد یہ ہوا کہ اس کے اندر توبہ کا جذبہ پیدا ہوا. فَسَأَلَ عَنْ أَعْلَمِ أَهْلِ الْأَرْضِ، تو اس نے پھر سوال کیا، لوگوں سے پوچھا کہ زمین میں رہنے والوں میں کون سب سے بڑا عالم ہے. فَدُلَّ عَلَىٰ رَاهِبٍ، تو اسے بتایا گیا فلاں راہب فلاں جگہ پر ہے، وہ بہت نیک ہے، بڑا عالم ہے. فَأَتَاهُ، وہ اس کے پاس آیا. فَقَالَ أَنَّهُ قَتَلَ 99 نَفْسًا فَهَلْ لَهُ مِن تَوْبَةٍ، انہوں نے کہا دیکھیے راہب صاحب، میں نے 99 انسان قتل کیے، اب مجھے یہ بتائیے کہ میرے لیے توبہ کا کوئی امکان ہے. فقال لا، اس نے کہا نہیں. فقتلہ، اس نے اس کو بھی قتل کر دیا. فکمل بہ 100، اپنی سینچری مکمل کر لی، مطلب 99 کے بعد ایک کی کسر تھی، اس کو بھی قتل کیا، 100 پورے کر لیا. ثم سأل عن عالم اہل الارض، پھر اس نے پوچھا کوئی اور کوئی بڑے عالم انسان ہو. فدل علی رجل عالم، پھر اس کی رہنمائی کی گئی ایک بڑے عالم شخص کی طرف. فقال انه قتل 100 نفس، تو اس نے وہاں جا کر کہا کہ میں 100 انسان ہلاک کر چکا ہوں، قتل کر چکا ہوں. فهل له من توبہ، میرے لیے توبہ کا کوئی امکان ہے؟ فقال نعم، کہا کیوں نہیں، 100 قتل کیے تب بھی کیا ہے، توبہ کا راستہ دروازہ کھلا ہوا. معلوم یغرغر، جب تک کہ وہ گھنگرو نہیں بج رہا اس وقت تک تمہارے توبہ کا دروازہ کھلا ہوا ہے. فرمایا نعم وَمَن يَحُولُ بَيْنَهُ وَبَيْنَ التَّوْبَةِ، تمہاری توبہ کے درمیان اور تمہارے درمیان کون حائل ہو سکتا ہے، توبہ کا دروازہ کھلا ہے. لیکن ساتھ ہی کہا انطلق الی ارض کذا و کذا، اب تم ایسے کرو جہاں تم رہتے ہو وہاں نہ جاؤ واپس، وہاں کا ماحول اچھا نہیں ہے، معاشرہ اچھا نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ تم توبہ پر قائم نہ رہ سکو، تم فلاں جگہ چلے جاؤ، وہاں اچھے لوگ آباد ہیں، ان میں جا کر رہو. فإن بها أناس يعبدون الله تعالی، وہاں ایسے لوگ آباد ہیں جو اللہ کی بندگی کرتے ہیں. فاعبد اللہ معهم، تو تم ان کے ساتھ مل کر اللہ کی بندگی اور پرستش کرو. ولا ترجع الى ارضک، اپنی زمین کی طرف اپنے وطن میں واپس پلٹ جاؤ. فإنها ارض سوء، وہ بری جگہ ہے. فانطلقا، تو وہ چل پڑا، ہجرت کر رہا ہے، اس جگہ جا رہا ہے جہاں کا راہب نے بتایا تھا. حتی اذا نصف الطریق، جب آدھا راستہ اس نے پورا کر لیا، اتاہ الموت، موت آ گئی. فاختصمت فیہ ملائکۃ الرحمت و ملائکۃ العذاب، اب وہ جہنم کے فرشتے بھی آ گئے اس کی جان قبض کرنے کو، اور جنت کے بھی آ گئے. فقالت ملائکۃ الرحمہ، رحمت والے جو فرشتے ہیں جنت والے، انہوں نے کہا جا تائبا مقبلا بقلبہ للہ تعالی، یہ شخص توبہ کر کے
اللہ تعالیٰ کی طرف ہجرت کر رہا تھا، اس لیے اس کی نیت کی بنیاد پر اب یہ جنتی ہے، لہذا اس کی روح ہم قبض کریں۔ وقالت الملائکۃ العذاب، اور وہ جو عذاب والے فرشتے ہیں وہ کہیں گے انہ لم یعمل خیرا قط، تو نے توبہ کے بعد کوئی نیک عمل تو کیا ہی نہیں، تو کس بنیاد پر اس کو تم جنت میں لے جاؤ گے؟ اس کو تو دوزخ میں جانا چاہیے۔ فاتاہ ملک فی صورت آدمی، تو ان کے پاس اللہ نے ایک اور فرشتے کو بھیج دیا آدمی انسانی شکل کے اندر، فجعلوہ بینہم، تو ان فرشتوں نے کہا بھائی ہمارا فیصلہ کرا دو، اس کی روح ہم لینا چاہتے ہیں یا ہم لینا چاہتے ہیں؟ انہیں حکم بنا لیا۔ فقال قیسوا ما بین الارضین فإلی ایتہما کان اقرب، کہ تم فاصلہ ناپ لو جہاں سے وہ چلا ہے اور جہاں جا رہا تھا اور یہاں اس کی موت ہو رہی ہے، تو کون سا فاصلہ زیادہ ہے؟ جب ناپا گیا، بلکہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ اس پر اللہ نے زمین کو جو ہے حکم دے دیا، ایک طرف والی زمین تو سکڑ جا، دوسری والی جو ہے تو پھیل جا، تاکہ وہ جدھر جو وہ جا رہا تھا وہ زیادہ قریب ہو جائے بنسبت اس کے کہ جہاں سے وہ چلا تھا۔ تو اس فیصلے پر پھر جو فرشتے تھے، جو کہ رحمت کے فرشتے تھے، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئکن دبائیں۔ یہ ہے توبہ کی عظمت۔